नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंतहाई काबिल एहतराम कायद मोहतरम जनाब राजा फ़ारूक हैदर साहब, काबिल एहतराम शाह गुलाम कादर साहब, जनाब मोहतरम भाई तारक फ़ारूक साहब, मेरी बहन मोहतरमा नूरीन आरफ साहिबा, शौकत अली शाह साहिब, चौधरी सईद साहब, चौधरी आफ्ताब साहब, नवीद अख्तर गोगा साहब, राजा नईम साहब, राजा अमजद साहब, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के दोस्तों, हाज़रीन महफ़िल, मुस्लिम लीग नून के जानसार साथियों, मैं आज इस बारौनक महफ़िल में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ और आप तमाम का मशकूर भी हूँ, उन तमाम दोस्तों का कि जिनके बग़ैर शायद मैं 100 लोग भी ना इकट्ठे कर सकूँ। उनमें जावेद नजीब, राजा आशिक, मास्टर अल्ताफ़ हुसैन, अब्दुल वाहिद, चौधरी मुनीर, बाबू औरंगज़ेब, राजा यासीन, जावेद कादर और मास्टर गफूर और जिन साथियों का मैं नाम ना ले सकूं उनसे माज़रत ख्वाह हूँ। मैं सबसे पहले मकसूद काकड़वी साहब का ओल्डम से, मंजूर खलकाबादी साहब का, तलत साहब का डरबी से और उन तमाम दोस्तों का मशकूर और ममनून हूँ। ब्रैडफोर्ड से राजा खालिद दास साहब का, जावेद कादर साहब का कि जिन्होंने मेरे कायद मोहतरम राजा फ़ारूक हैदर साहब पे जिस इत्मीनान का इज़हार किया है, मैं इंशाअल्लाह अपने कायद से तवक्को रखता हूँ कि मेरे कायद मोहतरम जिस तरह रियासती अवाम के इत्मीनान पे पूरा उतरे हैं, इसी तरह बरतानिया में तहरीक वतन तारकीन वतन के इत्मीनान पे पूरा उतरेंगे। जनाब कायद मोहतरम, ब्रैडफोर्ड जितना बड़ा शहर है, इन लोगों के दिल भी उतने बड़े हैं, लेकिन मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि जब ये एयरपोर्ट से चलते हैं तो लुटना शुरू होते हैं और जब वापस आते हैं तो तब भी इनका कोई परेशान हाल नहीं होता। मैं ये भी आज यहाँ ये कहना चाहता हूँ कि इन लोगों को पटवारी, क्लर्क और थानेदार से बचाएं। इन लोगों ने मुमलकत खुदादात पाकिस्तान के लिए एक दफा नहीं 3 दफा कुर्बानियां दी हैं। जब मुमलकत खुदादात पाकिस्तान का वजूद अमल में आया तो इन लोगों ने अपनी जानों का नजराना पेश किया। जब पाकिस्तान को सब्ज़ शदाब करने की बारी आई तो इन लोगों ने अपने आबा अजदाद की कब्रों पे पानी फेरा और जब फिर पाकिस्तान को मुश्किलात आई तो आज दूसरी दफा वहां से बेदखल हो रहे हैं। लेकिन मुझे दुख और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि कायम अली शाह अपने हुकूक मांगे तो ठीक, सुबह श्राद्ध का वज़ीर आला मांगे तो ठीक, रेसानी मांगे तो ठीक, लेकिन जब फारूक हैदर बात करे तो वो गद्दार बन जाए, ये क्या मयार है? राजा फ़ारूक हैदर साहब, जिस तरह रियासती नौजवानों ने आप पे एतमाद का इज़हार किया है, जिस तरह पहले नेशनलिस्ट जो तबका था वो पीपल्स पार्टी में चलाया जाया करता था, लेकिन मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में जाना गुनाह महसूस करते थे, लेकिन आज राजा फ़ारूक हैदर साहब आपकी सच्चाई और बेबाकी ने नौजवानों को, रावलाकोट से लियाकत हयात को, सरदार जावेद शरीफ को और सरदार चौधरी आफ्ताब जैसे लोग, इस बात की गवाही है ये है कि वो लोग आज आपके शाना बशाना चल रहे हैं और उन लोगों ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार की है, ये इस बात की गवाही है। राय साहब, जब यहाँ मैं मुस्लिम कॉन्फ्रेंस सरदार अतीक अहमद खान का दौर था तो अक्सर दोस्त मुझे ये कहा करते थे कि यार तुम मीरपुर के अंदर और स्टूडेंट पॉलिटिक्स में एक्टिव थे, यहाँ भी रोल प्ले करो। तो मैं उन दोस्तों को ये जवाब देता था कि एमडीए का चेयरमैन चौधरी अमीन, एडमिनिस्ट्रेटर क्यूम कमर
اور ایڈمنسٹریٹر جنرل کونسل اگر ظفر معروف جیسے لوگ بن جائیں تو میرے جیسے سیاسی کارکن کا مسلم کانفرنس کے اندر کوئی فائدہ نہیں ہے رہنے کا. کہ جن لوگوں کے پاس 50 ووٹ نہیں ہے، جو کرپٹ تھے، جو مافیا، عتیق مافیا نے جس طرح میرپور کو لوٹا ہے، میں آج تمام میرپور کے لوگ اور بمبر کے لوگ اور کوٹلی کے لوگ یہاں بیٹھے ہیں، میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ خدا را راجہ فاروق حیدر کا 9 ماہ کا دور آپ کے سامنے ہے. اگر راجہ فاروق حیدر نے اپنے 9 ماہ کے دور میں ریاستی عوام کے ساتھ انصاف نہیں کیا تو بے شک آپ پاکستان مسلم لیگ نون کا بے شک نہ ساتھ دیں. لیکن اگر راجہ فاروق حیدر نے اپنے اقتدار کے ساتھ، اپنے منصب کے ساتھ انصاف کیا ہے تو پھر آپ نے بھی خدا کے آگے جان دینی ہے. ووٹ جو ہوتا ہے وہ قوم کی امانت ہوتی ہے، تو آپ کا فرض ہے کہ آپ اپنا قیمتی ووٹ پاکستان مسلم لیگ نون کے کھاتے میں ڈالیں تاکہ راجہ فاروق حیدر پھر برسر اقتدار آئے اور ریاستی عوام کا وقار بلند ہو. قائد محترم، جب یہاں فارورڈ بلاک بنانے کا وقت آیا، شاہ غلام قادر صاحب یہاں برطانیہ تشریف لائے. اگر وہ یہاں ہوتے تو میری اس بات کی گواہی دیتے. جی میں نے شاہ صاحب سے عرض کی کہ شاہ صاحب، ہم آپ کے کہنے پہ دوبارہ تو ایکٹیو ہو سکتے ہیں، لیکن اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ پھر آپ عتیق خان کے ساتھ مل جائیں گے؟ لیکن اگر آپ نے پھر عتیق کے ساتھ دیا تو پھر کارکن آپ کو معاف نہیں کریں گے. لیکن جب شاہ صاحب پھر واپس آئے، سمجھوتا ہو گیا، جماعتیں اکٹھی ہو گئی. شاہ صاحب سے میں نے ساجد کے گھر حیمل میں یہ کہا کہ شاہ صاحب کارکن بہت ناراض ہیں. میں نے ان کو فون کیا، میں نے کہا کہ شاہ صاحب میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے، تم ادھر لوٹن میں یا حیمل میں آ جاؤ، میں تم سے مل لوں گا. میں نے کہا شاہ صاحب دیکھیں کہ پھر اسی عتیق خان کے ساتھ آپ نے ناطہ جوڑا ہے، کارکن ناراض ہے، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن چونکہ آپ قائد ہیں، ہم نے آپ کی یہ بات یہ مان لی ہے کہ ہم عتیق خان کو اب کوئی غلط کام نہیں کرنے دیں گے، اسی لیے پھر خاموش ہو گئے. لیکن جب راجہ فاروق حیدر صاحب پہ تحریک عدم اعتماد کی باری آئی تو طارق صاحب اس بات کے گواہ ہیں. میں نے طارق صاحب کو فون کیا کہ طارق صاحب اب کی بار اگر ایک مرد کلندر پہ تحریک عدم اعتماد ہوئی تو پھر آپ کے پاس مسلم کانفرنس کے اندر ایک سنگل کارکن بھی نہیں بچے گا. اور اللہ کے فضل و کرم سے اللہ پاک نے میری بات وہ سچ ثابت دکھائی کہ آج عتیق اور اس کا بیٹا اور عتیق کا باپ کے سوا ان کے پاس کوئی نہیں ہے. جناب قائد محترم، ہم سے جو ہو سکا ہم نے پاکستان مسلم لیگ نون کو آرگنائز کرنے میں جتنا ہم سے ہو سکا دامے در میں سکھنے ہم نے کوشش کی ہے. اور میں آپ کو آج اس بریڈ فورڈ کے مقام پہ یہ یقین دلاتا ہوں کہ جتنے جو نئے ساتھی ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیں انشاءاللہ العزیز ہم ان کو ساتھ لے کر چلیں گے، ان کے قدم سے قدم ملا کے چلیں گے. اور قائدین محترم کہ جتنے پرانے لوگ ہیں یا جتنے نئے لوگ شامل ہوئے ہیں، ہر سٹیشن کی اپنی پرابلمز ہیں، لیکن میں انشاءاللہ العزیز اپنے تمام دوستوں کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ ڈربی ہو، اولڈم ہو، لوٹن ہو، ہیلی فیکس ہو، برمنگھم ہو، منچسٹر ہو، انشاءاللہ العزیز ہم تمام دوستوں کی مشاورت سے آئندہ اپنی اس تنظیم سازی کریں گے اور تمام دوستوں کو ساتھ لے کر چلیں گے. میں اسی بات پہ اپنی بات ختم کرتا ہوں اور اجازت چاہتا ہوں. والسلام. بہت بہت شکریہ. آخر میں حضرات وہ گھڑی آ چکی ہے جس کا ہم سب کو شدت سے انتظار تھا، لیکن اس سے پہلے کہ میں اپنے مہمان خصوصی کو دعوت خطاب دوں، میں انتہائی ادب کے ساتھ جو لوگ پیچھے کھڑے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ برائے مہربانی، چونکہ نشستیں پڑی ہوئی ہیں، آپ برائے مہربانی اس پہ بیٹھ جائیں اور اپنے محبوب قائد کا انتہائی خاموشی کے ساتھ اور احترام کے ساتھ خطاب سنیں. تو برائے مہربانی آپ اپنی اپنی نشستوں پہ تشریف رکھیں. حضرات اکرامی، میں آپ سے گزارش کروں گا کہ انتہائی محبت کے ساتھ، خلوص کے ساتھ کھڑے ہو کر مرد کلندر، مرد حق، سابق وزیر اعظم آزاد حکومت ریاست جموں و کشمیر جناب فاروق حیدر خان صاحب کو سٹیج پر ویلکم کریں اس شعر کے ساتھ کہ
जिस दज से कोई मक्तल को गया वो शान सलामत रहती है, जिस दज से कोई मक्तल को गया वो शान सलामत रहती है। ये जान तो आनी जानी है, इस जान की कोई बात नहीं। जनाब राजा फारूक हैदर खान साहब।